جی مصنف سے پرخلوص مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ایک مطلب دو تین شعر جو برا ہے اسے کہہ رہا ہوں اس میں ناراض جو برا ہے اسے کہہ رہا ہوں برا اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے جو تھا جیسا اسے سب نے ویسا کہا اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے جو نمازی نہیں وہ حسین مرد میدان تھا جو وہ لمبا گیا اس میں ناراض کیا بات ہے جو تھا جیسا اسے سب نے ویسا کہا اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے قرآن کو بھی کہنا بڑا یا مدد قرآن کو بھی کہنا بڑا یا مدد پیشائی جب منزل تشریح فاطمہ نبیوں کا نگہبان جو ولیوں کا ولی ہے سب کو بولنا پڑے گا سر نبیوں کا نگہبان جو ولیوں کا ولی ہے وہ میرا علی میرا علی میرا علی ہے نبیوں کا نگہبان جو ولیوں کا ولی ہے سرکار چلی ہے وہ میرا علی میرا علی میرا علی ہے نبیوں کا نگہبان جو ولیوں کا ولی ہے وہ میرا علی میرا علی میرا علی ہے میرا علی میرا علی میرا علی
को हक